पड़ेगा। सही मैं आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबू मा जान लर्जा कुल्लाहा मस्जिदुन इल्लल मकबरता वल हम्माम। वबी सनदी मुत्तसिल मिन्ना इलल इमाम अल हाफिज बीसा मोहम्मद इब्न ईसा इब्न सौरत at-Tirmidhi रहिमहुल्लाह तआला क़ाल हद्दसना इब्नु अबी उमर व अबू अम्मार अल हुसैन इब्न हुरैस क़ाला हद्दसना अब्दुल अजीज इब्न मुहम्मद अन अम्र इब्न यहया अन अबीही अन अबी सईद अल खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल अर्ज़ु कुल्लुहा मस्जिदुन इल्लल मकबरता वल हम्माम। वफ़िल बाबि अन अली व अब्दुल्लाह इब्न अम्र व अबी हुरैरता व जाबिर व इब्न अब्बास व हुज़ैफता व अनस व अबी उमामता व अबी ज़र्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम क़ालू इन्न नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल जुइलत लियल अर्ज़ु कुल्लुहा मस्जिदन व तहूरा। क़ाल अबू ईसा हदीसु अबी सईद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़द रुविया अन अब्दुल अज़ीज़ इब्न मुहम्मद रिवायतैन मिनहुम मन ज़करहु अन अबी सईद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व मिनहुम मन लम यज़कुरहु व हाज़ा हदीसुन फ़ीही इज़्तिराबुन। रवा सुफ़यान अस-सौरी अन अम्र इब्न यहया अन अबीही अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुरसलन व रवाहु हम्माद इब्न सलमता अन अम्र इब्न यहया अन अबीही अन अबी सईद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व रवाहु मुहम्मद इब्न इसहाक़ अन अम्र इब्न यहया अन अबीही क़ाल वकाना आमतु रिवायतिही अन अबी सईद अन नबी व लम यज़कुर फ़ीही अन अबी सईद वकाअन्ना रिवायत अस-सौरी अन अम्र इब्न यहया अन अबीही अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असबतु व असहहु। शाबाश माशाल्लाह। तो ये बाब है, बाबू माजा अन्नल अर्द कुल्लहा मस्जिदुन। ये बाब है इस बारे में कि ज़मीन सारी की सारी मस्जिद है। इल्लल मकबरतु वल हम्माम, सिवाय कब्रिस्तान के और हम्माम के। देखो, हम्माम पुराने ज़माने में ये होता था, ज़ाहिर है पानी बहुत कम होता था। तो वही होता है, जब चीज़ कम होती है तो फिर उसका कारोबार निकल आता है। तो पुराने ज़माने में बाकायदा ऐसी जगह बनाई जाती थी जिसको आप नहाने का होटल कह सकते थे। वो बाकायदा नहाने का एक किस्म का होटल होता था। वहाँ बस नहाने के लिए लोग जाया करते थे। तो और इस ये एक बहुत ख़ास हैयत से बने होते थे। किसी ज़माने में मुफ्ती अबू लुबाबा साहब, हमारे तखस्सुस के उस्ताद जी, चूँकि वो तुर्की बहुत जाते रहते, तो किसी ज़माने में उन्होंने वहाँ से हम्माम की जो एक वीडियो है वो बना के भेजी थी। पता नहीं मैंने किस साथी के मोबाइल में वो देखी थी। तो वो उस्ताद जी ने बताया था कि देखो, वो जो हमारे किताबों में हम्माम का लफ्ज़ आता है वो इस तरह से है। तो वो ऐसा कोई बड़ा कमरा सा था, और उसके साइड पे खिड़कियां थी। और उस बड़े कमरे के अंदर यूँ समझ लो कि एक आज की इस्तिलाह में आप कह सकते हैं कि स्विमिंग पूल था। वो नहाने की जगह थी। तो वहाँ लोग नहाते थे। फिर बाकायदा वो काफ़ी, उन्होंने उसका पूरा वो पोर्शन समझाए थे कि यहाँ ये होता था, यहाँ ये होता था। तो वो उस जगह को हम्माम कहा जाता है। तो हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ज़मीन सारी की सारी मस्जिद है सिवाय कब्रिस्तान और हमाम के। और इस माह में हज़रत अली, हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर, हज़रत अबू हुरैरा, हज़रत जाबिर, हज़रत इब्न अब्बास, हज़रत हुज़ैफा, हज़रत अनस, अबू उमामा, अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हुम से रिवायात है। वो कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो लियत लिल अर्ज़ कुल्लहा मस्जिद, मेरे लिए सारी की सारी ज़मीन मस्जिद बनाई गई। वह तहूरन, और पाकी हासिल करने का जरिया बनाया गया, यानी इससे तयम्मुम कर सकते हैं ज़मीन से। काला अबू ईसा, इमाम तिरमिजी फरमाते हैं कि अबू सईद की हदीस है, वो अब्दुल अजीज बिन मोहम्मद से दो रिवायतें मरवी है। कैसे? कि मिन हम, कुछ ऐसे लोग हैं जो अबू सईद का जिक्र करते हैं, वमिन हो मल्लम यस्कुरु, कुछ नहीं करते। तो गए कि हदीस में इस्तिराब आ गया। वो जो शुरू में हमने कुछ इस्तिराबात पढ़े थे, इसी तरह का इस्तिराब है। अब सुफियान सौरी अन अम्र इब्न याहया अन अबी अन नबी सल्लम मुरसलन। देखो, वो अमर बिन याहया से, वो अपने वालिद से, वो नबी अलैहि सलातो सलाम से। तो यहाँ अबू सईद का वास्ता नहीं है। जबकि हमाद बिन सलमा अन अम्र इब्न याहया अन अबी सईद अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अबू सईद का गोया के जिक्र उसमें क्या करते हैं, उसमें करते हैं। अब उसके बाद इमाम तिरमिजी फरमाते हैं कि मोहम्मद बिन इसहाक भी उसकी रिवायत करते हैं अन अम्र इब्न याहया अन अबी। लेकिन वो फरमाते हैं कि मोहम्मद बिन इसहाक की अक्सर रिवायात अबू सईद से हैं, लेकिन यहाँ उन्होंने उनका जिक्र नहीं किया। अन अबू सईद यानी ना अबी सईद का जिक्र नहीं किया। तो गोया कि सौरी की रिवायत ज्यादा सही है, जिसमें अबू सईद का जिक्र नहीं है। अन अम्र इब्न यहया अन अबी अन नबी सल्लम असबत व असा, वो ज्यादा साबित है। व असा, और ज्यादा सही है। तो गोया कि यह हदीस मुरसल है, जिसमें साहबी का वास्ता ना हो, तो वह हदीस क्या कहलाती है? मुरसल कहलाती है। तो देखो, कब्रिस्तान में नमाज पढ़ने को मना किया गया है। तो कब्रिस्तान में नमाज पढ़ने की वजह यह है कि वो वहाँ कब्रें होती है। तो अब अगर लोग वहाँ नमाज पढ़ेंगे,
تو ایسی صورت میں جو ہے نا یعنی کسی قبر کو بلا ارادہ سجدہ آ سکتا ہے، تو اس لیے منع کیا گیا۔ اور دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ وہاں جب نماز پڑھیں گے تو جو ضعیف العقیدہ لوگ ہیں، تو وہ بسا اوقات کیسے جو بزرگ لوگ وہاں مدفون ہیں یا اچھے لوگ صالحین لوگ مدفون ہیں، تو وہ ان صالحین کی قبروں کو کوئی عبادت گاہ وغیرہ بھی بنا سکتے ہیں۔ تو ایک تو بلا ارادہ کسی قبر کی طرف سجدہ ہو سکتا ہے، دوسرا ایسے احکام کو کہتے ہیں سد ذریعہ، یعنی اگر کوئی حکم کسی ناجائز حکم کا ذریعہ بن رہا ہے یا بن سکتا ہے، تو ایسی صورت میں اس حکم کو ہی روک لیا جاتا ہے، منع کر لیا جاتا ہے۔ تو یہاں بھی اس لیے اس کو منع کیا گیا قبرستان میں کہ جو ضعیف العقیدہ لوگ ہیں کہیں پھر وہ قبروں کو سجدگاہ نہ بنائیں۔ اور حمام کو کیوں منع کیا گیا؟ ایک تو کہا جاتا ہے کہ وہاں اختلاط بہت زیادہ ہوتا تھا، اور دوسری بات یہ تھی کہ چونکہ وہاں لوگ نہانے کے لیے آتے ہیں، تو ظاہر ہے وہاں جگہ جگہ مستعمل پانی بھی ہو سکتا ہے، لوگ ظاہر ہے وہاں کوئی گندگی بھی پھیلا سکتے ہیں، کوئی کپڑے بھی وہاں ظاہر ہے یعنی ایسی جگہ پر لا سکتے ہیں جس سے گویا کہ جگہ جگہ وہاں اس کا بڑا احتمال ہے کہ یہاں نجاست ہو۔ تو اس احتمال کی بنیاد پر اس کو کیا کیا گیا؟ منع کیا گیا۔ جی آگے۔ باقی اس میں ایک اور بات ذہن میں رکھنا کہ یہ جو فرمائے نا کہ زمین ساری کی ساری میرے لیے مسجد بنائے گی، یہ ہماری اس امت کی خصوصیت ہے۔ نبی علیہ صلاۃ والسلام کی برکت سے ہماری اس امت کو جو سہولتیں ملی ہیں، اس میں ایک یہ بھی ہے کہ جو باقی لوگ ہوتے تھے یا باقی امتیں ہوتی تھیں، تو ان کو عبادت گاہ میں ہی یعنی آ، ادا کرنی ہوتی تھی، لیکن ہمارے لیے بڑی سہولت قائم کی گئی کہ زمین کے کسی بھی حصے پر کھڑے ہو کر ہم نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس میں ایک ایکسٹرا اضافی سہولیت ہے کہ اسے ہم تیمم بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے آپ علیہ صلاۃ والسلام نے اس کو بطور اپنی ایک انعام یا خصوصیت کے طور پر اس کو بیان کیا۔ جی آگے۔ بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في فضل بنيان المسجد وبه يقول حدثنا بندار قال حدثنا أبو بكر الحنفي قال حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن أبيه عن محمود بن لبيد عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من بنى لله مسجدا بنى الله له مثله في الجنة. وفي الباب عن ابي بكر وعمر وعلي وعبد الله بن عمرو وانس وابن عباس وعائشه وام حبيبه وابي ذر وعمر بن عباسه وواصلة بن الاسقي وابي هريره وجابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهم قال ابو عيسى حديث عثمان حديث حسن صحيح. وقد روي وبيقول وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من بنى لله مسجدا صغيرا كان او كبيرا بنى الله له بيتا في الجنه. قال حدثنا بذلك قتيبة بن سعيد قال حدثنا نوح بن قيس عن عبد الرحمن مولى قيس عن زياد النميري عن انس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. ومحمود بن لبيد قد أدرك النبي صلى الله عليه وسلم ومحمود بن ربيعة قد رأى النبي صلى الله عليه وسلم وهما غلامان صغيران مدنيان. شابش۔ تو یہ باب ہے، باب ما جاء فی فضل بنیان المسجد، کہ جو مسجد بنانے کی جو فضیلت ہے اس حوالے سے یہ باب ہے۔ جی۔ تو حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من بنا للہ مسجد، جس نے اللہ کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے مسجد بنائی، بن اللہ له مثلہ فی الجنہ، تو اللہ تعالیٰ اسی جیسا گھر اس کے لیے جنت میں بنائے گا۔ اب یہاں ایک بات ذہن میں رکھنا، فرمایا مسجدن، جس نے مسجد نکرہ ہے، نکرہ کا مطلب ہے کہ کوئی بھی مسجد بنائی، یعنی چھوٹی مسجد، بڑی مسجد۔ اور بعض روایت میں الفاظ یعنی اس میں یوں اضافہ کیا گیا ہے کہ جیسے اگر کسی نے مسجد بنائی کمف ہسی قطعاتن، یعنی جو چھوٹا پرندہ ہے اس کے گھونسلے کے بقدر، یعنی اتنی چھوٹی سی مسجد بنائی، تب بھی ایسی صورت میں اسے کیا ہوگا؟ اسے گویا کہ ثواب ملے گا۔ ایک تو یہ، دوسرا اس میں فرمایا مثلو، کہ اس جیسا گھر اللہ اس کے لیے جنت میں بنائے گا۔ تو اس جیسا گھر سے کیا مراد ہے؟ تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس جیسے گھر سے مراد یہ کہ اس نے اگر قیمتی مسجد بنائی تو اس کے لیے قیمتی گھر ہوگا، یعنی جتنا مثلا جتنا اس نے اس میں خرچ کیا ہے نا، جتنا اس کا ایریا ہے تو اسی کے مطابق، یعنی ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کے ایک خاص اندازہ ہوگا
اس طرح کے یعنی نسبت جاننے کا، کہ مثلا ایک آدمی نے اپنے کل پیسوں میں سے کتنے پیسے لگائے، اس وقت وہاں مسجد کی کتنی ضرورت تھی، اور اسی طرح اس کے لیے کتنا زیادہ اخلاص تھا. تو یہ ساری چیزیں ملا کے پھر ایک گویا کہ کاؤنٹنگ کی جائے گی، اور اس جیسا اگر اس کے لیے بنایا جائے گا تو لہذا اس جیسے گھر سے یہ بالکل مراد نہیں ہے کہ اگر مثلا کسی آدمی نے 1,000 فٹ کی مسجد بنائی تو 1,000 فٹ کی ہوگی، 500 فٹ کی مسجد بنائی تو 500 فٹ کی گویا کہ اس کو جگہ ملے گی، یہ نہیں ہے. بلکہ یہ ساری چیزیں ملا کے جو اس کا مسجد بنانے میں جتنا بھی ایک کردار ہے یا جتنا بھی اس کی کوشش ہے، تو ان سب کو ملا کے اس جیسا اگر اللہ تعالیٰ کے اس کے لیے بنائے گا. بعض روایت میں افضل کا لفظ بھی ہے، کہ اس سے افضل اللہ تعالیٰ اس کے لیے کیا کرے گا، اس کو ہے کہ اس کے لیے بنائے گا. لیکن ظاہر ہے علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ اگر مثلہ اپنے اسی معنی پر بھی رکھیں، کہ اسی جیسا اسی مقدار کے بقدر ایک گھر بنائے گا، تو ظاہر ہے جنت کی تو چھوٹی سی جگہ بھی بڑی قیمتی ہوتی ہے. تو گویا کہ وہ تو جنت کی جگہ ہے، تو اس لیے وہ بہت اعلیٰ ہی جگہ ہوگی. اس کے بعد امام ترمذی فرماتے ہیں وفی الباب، کہ اس باب میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر، علی، عبداللہ بن عمر، حضرت انس ابن عباس، حضرت عائشہ ام حبیبہ، ابو ذر عمر بن عبسہ، واصلہ بن اسقا، حضرت ابو ہریرہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایات ہے. قال ابو عیسیٰ حدیث عثمان حدیث حسن صحیح، کہ یہ حدیث حسن صحیح ہے. اور دوسرا فرمایا وقد روی عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ بھی مروی ہے کہ من بنا للہ مسجدا، کہ جس نے اللہ کے لیے کوئی مسجد بنائی، صغیرن کان او کبیر، وہ چھوٹی مسجد ہو یا بڑی، بن اللہ لہ بیتن فی الجنہ، تو اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. آگے اس کی پوری سند ذکر کر دی. پھر آگے فرمایا کہ محمود بن لبید انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ پایا. وہ محمود بن ربی انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا ہے. وہ ہما غلامانی صغیرانی مدنیانی، یعنی یہ چھوٹے لڑکے تھے، مدنی یعنی انصار کے، مدینہ کے رہنے والے تھے، تو اس لیے ان کا ذکر کر دیا. تو مسجد بنانے میں ظاہر ہے آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ بہت زیادہ ثواب کا باعث ہے. ظاہر ہے جتنے لوگ اس میں نماز پڑھتے ہیں اور اللہ کا گھر ہے تو بہت زیادہ ثواب کا باعث ہے. کم از کم اگر انسان پوری مسجد نہیں بنا سکتا تو جتنا اس میں انسان ادا کر سکتا ہے کر لینا چاہیے. جی آگے. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في كراهية أن يتخذ على القبر مسجدا. وبه يقول حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن محمد بن جحادة عن أبي صالح عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم زائرات القبور والمتخذين عليها المساجد والسرج. وقال وفي الباب عن ابي هريره وعائشه رضي الله تعالى عنهما قال ابو عيسى حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما حديث حسن. وفي نسخه الامام احمد محمد شاكر زياده بعد قوله حديث حسن. وابو صالح هذا هو مولى ام هاني بنت ابي طالب رضي الله تعالى عنها واسمه بازان ويقال بازان ويزن. شابش ماشاء اللہ. تو یہ باب ہے، باب ماجا فی کرایتی، یہ باب ہے اس بارے میں کہ مکروہ ہے ایتخذ علی القبر مسجدا، کہ قبر پر مسجد بنائی جائے، قبر پر مسجد بنائی جائے. دیکھو قبر پر مسجد بنانے سے مراد ہے کہ قبر کے قریب مسجد بنائی جائے. تو یہ مکروہ، اس کو ہم کرتے ہیں کہ کیوں مکروہ ہے. تو فرمایا کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے زائرات القبور، ان خواتین پر جو قبروں کی زیارت کے لیے جائے، والمتخذین علیہ المساجد، اور ان لوگوں پر جو وہاں مسجدیں بنائیں، والسرج، اور جو وہاں چراغ جلائے. قال وفی الباب عن ابی ہریرہ وعائشہ رضی اللہ عنہم قال ابو عیسیٰ حدیث ابن عباس حدیث حسن. دیکھو اس میں تین کاموں پر لعنت کی گئی ہے. تو یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ قرآن و حدیث میں جب کسی کام پر لعنت کا ذکر آ جائے تو یہ اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ یہ کام حرام ہے یا یہ کام ناجائز ہے. تو وہ لعنت خود اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ یہ کام شریعت کی نظر میں ناجائز ہے. اب اس میں سب سے پہلے فرمایا کہ وہ عورتیں جو قبرستان جائے، تو خواتین کیا قبرستان جا سکتی یا نہیں جا سکتی؟ بس اس میں مختصراً یوں سمجھ لیں کہ ہمارے یہاں دونوں قول ہیں، حلت کا قول بھی ہے، رخصت کا، اور حرمت کا قول بھی ہے. دراصل حرمت کا قول ان جیسی احادیث کی بنیاد پر ہے.
اور جو رخصت کا قول ہے وہ دراصل کتاب الجنائز میں کچھ حدیثیں آتی ہیں، جس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو فرمایا تھا کہ پہلے میں نے تمہیں قبرستان میں جانے سے منع کیا گیا، اب تم جا سکتے ہو۔ تو رخصت والے کہتے ہیں کہ اس میں مرد اور عورتیں دونوں آ گئی، تو لہٰذا یہ جو زائرات القبور کی حدیثیں ہیں وہ ان حدیثوں کی بنیاد پر منسوخ ہو گئی۔ ایک تو گویا کہ ایک بڑی مضبوط ایک دلیل یہ دی جاتی ہے۔ دوسرے جو لوگ رخصت کے قائل ہیں وہ کہتے ہیں زائرات القبور سے ہر خاتون مراد نہیں ہے، قبر پر جانے والی، یا خاص طور پر وہ مراد ہے جو وہاں جانے کے بعد بے پردگی کرے، یا وہاں جانے کے بعد بدعات میں مبتلا ہو جائے، یا وہاں جانے کے بعد نوحہ کرے، نوحہ وہاں کرے، جزا فضا کرے، تو وہ خواتین مراد ہے۔ تو لہٰذا یہ جو عام خواتین اگر جائیں گی تو وہ گویا کہ مراد نہیں ہے۔ اور اس حوالے سے خاص طور پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک عمل نقل کیا جاتا ہے کہ وہ اپنے بھائی حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر ان کی گویا کہ اس پر وہ گئی تھی، تو اس لیے وہ گویا کہ ایک جواز کی دلیل ہے۔ تو بہرحال جا سکتی ہے خواتین بھی، اگر شرائط کے ساتھ جانا ہے تو ایسی صورت میں کوئی حرج نہیں ہے۔ دوسرا مسئلہ ہے کہ قبر پر مسجد بنانا۔ دیکھو، قبر پر مسجد بنانے سے مراد ہے قبر کے قریب مسجد بنانا۔ تو اگر کوئی آدمی صاحب قبر، پھر اس میں یہ دیکھا جائے گا کہ اگر تعظیم ایسی ہو کہ مسجد پیچھے بنائی جائے اور قبر بالکل آگے ہو، یہ تو شرک ہے قسم کے، تو وہ تو منع ہے۔ دوسرا یہ کہ نہیں، قبر تو ایک طرف ہے لیکن دائیں بائیں یعنی وہ مسجد بنائے، لیکن مقصد اس بزرگ کی تعظیم ہو، اس کی عظمت کے لیے مسجد بنائے کہ یہاں عبادات ہوگی، تو وہ جو قبر ہے وہ اس لائق ہے کہ اس کے کہ وہاں عبادات کی جائے، تو یہ پھر منع ہے۔ لیکن اگر مسجد بنائے صرف اس لیے کہ یہاں قبرستان ہے، لوگ آئیں گے یہاں، تو ظاہر ہے کوئی نماز کا وقت ہو سکتا ہے، تو کسی نے نماز پڑھنی ہوگی، تلاوت کرنی ہوگی، تو ضرورت کی وجہ سے مسجد بنائے، تو پھر وہ ضرورت کی وجہ سے مسجد بنانا جو ہے نا وہ بنا نہیں ہے۔ تو یہ گویا کہ اس میں یہ مراد ہے۔ اور اس کو خاص طور پر قبر پر مسجد بنانے کو اس لیے بھی زیادہ اس کو پسند نہیں کیا گیا کہ ہو سکتا ہے کہ لوگ پھر وہاں قبروں کو سجدگاہ بنائیں، تو اس لیے، اور چونکہ جو یہود و نصارہ تھے انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدگاہ بنایا تھا، اس لیے شریعت یہ چاہتی ہے کہ جو قبرستان ہے اور جو اللہ کی عبادت کی جگہ ہے وہ بالکل سپریٹ ہونی چاہیے، بالکل الگ الگ ہونی چاہیے، ورنہ تو مکسنگ ہو جاتی ہے۔ ظاہر ہے، ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو یہ بات عجیب لگے یا آپ کہیں گے کیسے مکسنگ ہو سکتی ہے، لیکن عوام ان چیزوں میں نہیں دیکھتی، اور جو عوام کا عقیدہ ہے وہ بڑا کمزور ہوتا ہے، تو اس لیے اگر وہ بالکل ساتھ ساتھ چیزیں ہوں گی تو اس میں اچھا خاصا اس میں شرک یا بدعات جو ہے نا وہ مبتلا ہو سکتی ہے، اس لیے ان کو منع کیا گیا۔ اور تیسرا ہے السرج، یعنی قبر پر چراغ جلانا۔ تو دیکھو، اگر تو چراغ اس لیے جلائی جائے تاکہ اندھیرا ہے، لوگ وہاں کوئی اس کی سہولت کے لیے، پھر تو روشنی کرنا مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن کبھی کبھار کچھ لوگوں کا ایک ایسا تھا کہ وہ صاحب قبر کی اس کی وحشت دور کرنے کے لیے کہ چلو یہاں اس کی قبر پر ایک میلے کا سما ہوگا اور ایک ایسا ہوگا، اس طرح سے منع ہے، یا اس کی تعظیم کا بھی اگر مقصد ہے، تو یہ دونوں چیزیں پھر کیا ہے؟ منع ہے۔ سمجھ میں آ گیا یا نہیں آیا؟ جی سر، سر اس میں جو قبر پہ لوگ اگربتیاں وغیرہ جلا دیتے ہیں، پاکستان میں بہت یہ ہے کہ قبر پہ ہاں اگربتی بالکل، وہ بھی منع ہے، وہ اگر بتی بھی ایک قسم کی گویا کہ کیا ہے، یہ چراغ ہی آپ کہہ سکتے ہیں، اور اگر اس کو خوشبو یا دھونی اس سے مقصد لے لی جائے تو وہ بھی منع ہے۔ ظاہر ہے قبر کو کیوں خوشبو دی جائے؟ قبر کو گویا کہ خوشبو کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تو اس لیے یہ چیزیں منع ہے۔ یعنی یہ چیزیں ایک تو پیسوں کا ضیاع اسراف ہے، ایک ایسی جگہ پر خوشبو لگانا ہے جہاں لوگ رہتے ہی نہیں ہیں، اور دوسرا اس میں یہ تعظیم کے لیے عموماً لوگ کرتے ہیں، تو اس لیے اس طرح سے ٹھیک نہیں ہے۔ سر ایک اور چیز کہ جو پودا لگاتے ہیں قبر پہ، اس کا بتا دیں۔ اور دوسرا یہ کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ عورتیں قبرستان جا سکتی ہیں اگر وہ کوئی ایسی خلاف شریعت چیز نہ کریں تو؟ نہیں، پہلا ایسا ہی ہے؟ سوال کیا تھا کہ وہ قبر پر یہ ہم نے کیا نہیں تھا، یہ جو قبر پر پودا وغیرہ، یہ اگر کتاب و طہارت میں اس جیسی حدیث آئی تھی یا نہیں آئی تھی؟ وہ جو دو ٹینیاں آپ علیہ صلاح والسلام نے گاڑی تھی قبروں پہ، کوئی یہ آپ میں سے استاد کسی جی کو گزر یاد؟ چکا مسئلہ۔ یہ ہم نے کیا تھا نا، بس مختصراً یوں ہاں سمجھ لے کہ اس میں یہ ہے کہ
चूंकि आप सलाम ने एक मरतबा टहनी गाड़ी थी और फरमाया था कि जब तक ये तर रहेगी, ये जिक्र करेगी, तो इस साहिब कब्र से अजाब उठ जाएगा। तो उस वक्त भी मैंने आपको बताया था, अगर आप लोगों को याद होगा, कि ये हमें सलफ में मामूल नजर नहीं आता कब्रों पर टहनियाँ रखने का। अगरचे उस हदीस के रावी, एक रावी है उनमें, वो ये कहते कि जब मैं मर जाऊं तो मेरे कब्र पे आप लोग टहनी लगा देना। वो एक आध वाक़या तो मिलता है, लेकिन एक उमूमी मिलता नहीं। एक तो ये। दूसरी बात ये कि ये कब्र पर टहनी इसलिए लगाई जाती है ना, यानी आप सलाम ने इसलिए लगाई थी कि उस साहिब कब्र को अजाब हो रहा था। तो हमें तो मालूम नहीं है कि साहिब कब्र को अजाब है या नहीं। तो लिहाजा ऐसी सूरत में फिर जो है ना, हम क्यों यानी हम लगाए। और लोग तो यानी बुजुर्गों की कब्रों पे चढ़ाते हैं फूल ना। तो गाय के नौज बिल्ला क्या वो ये समझते हैं नहीं कि बुजुर्गों को अजाब हो रहा है। बुजुर्गों के बारे में तो अच्छा गुमान रखना चाहिए। तो इसलिए फूल हो या टहनी वगैरह हो, नहीं होना चाहिए। लेकिन अमूमन शायद आप इसके बारे में पूछ रहे हैं कि जब कोई ताज़ा, कोई मुर्दा दफन किया जाता है, तो एक टहनी लगा दी जाती है आमतौर पर। तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, अगर एक अच्छे नेक शगुन के लिए लगा दी जाए तो हर्ज नहीं है। लेकिन वो सूरत वो मना है जिसमें बाकायदा फूल खरीद करके और फूल चढ़ाते रहते हैं। तो वो चीज़ें जो है ना, वो फिर मना है। ये पहले सवाल का जवाब समझ में आ गया। दूसरा सवाल क्या था? सर दूसरा सवाल ये था कि इस जो हम अभी हम आपने बयान किया, इसके रोशनी में औरतें कब्रिस्तान जा सकती हैं अगर वो कोई खिलाफ शरअ काम नहीं करती, ऐसा ही है? जी जी, बिल्कुल जा सकती हैं। औरतें जो है अगर खिलाफ शरअ काम नहीं करेंगी तो बिल्कुल जा सकती है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। अगरचे मना का कौल मौजूद है, लेकिन बहरहाल चूंकि हिल्लत का कौल मौजूद है और उसकी ज़रूरत भी होती है। ज़ाहिर है कब्र में सिर्फ जाना, वहाँ सिर्फ ये नहीं होता कि इंसान जो है ना वो अपना एक कोई अजीज है, कोई बहुत ही करीबी है, उसकी कब्र पर जाने का इंसान का दिल करता है, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन साथ वो इंसान को इबरत भी हासिल होती है ना। जब इंसान दुनिया की बेसुबाती देखता है कि ये भी हमारे जैसे इंसान जा थे, अब देखो कैसे पड़े हुए हैं, तो वो कब्रिस्तान के जाने में खास तौर पर ये चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर करती है। तो इसलिए जाना चाहिए। ख़वातीन भी जो उनको इसलिए जाना चाहिए ताकि उनको भी थोड़ा सा, उनको भी तो ज़रूरत है ना इस्लाह की। ज़ाहिर है वो घर में रहती है, बाजार में जाती है, इधर उधर जाती है, तो ज़िंदगी में इन्हिमाक उनका भी हो जाता है। तो उस इन्हिमाक से थोड़ा सा निकालने के लिए मर्दों को भी जाना चाहिए और औरतों को भी जाना चाहिए, लेकिन ज़ाहिर है शराइत तो मलहूज हो। ये समझ में आ गया अब? चलो जी जी सर, आगे। आगे बात। सर ये इसके साथ एक थोड़ी सी उलझन सी ज़हन में आ रही थी कि क्या इसमें कोई महरम या गैर महरम का भी है कोई हिसाब, या नहीं है इसमें, जिस तरह से ये आमतौर। अच्छा सवाल है। जाहिर है जब इंसान कब्रिस्तान जाता है तो असलन तो वो महरम के लिए जाता है, मसलन किसी का भाई है, किसी का बेटा है, तो किसी का वालिद है। लेकिन कब्रिस्तान में तो फिर सारे इकट्ठे दफन होते हैं ना। तो इसलिए उसमें इस तरह से हम वो कर ही नहीं सकते कि भाई महरम की कब्र पे जाए, गैर महरम की कब्र पर ना जाए। तो अगर वो उसका रिश्तेदार है तो उसकी कब्र पर भी खड़े होकर वो दुआ कर सकती है, कोई हर्ज नहीं है। जी। जी आगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबू मा जा फिन नौमी फिल मस्जिद व बिही यक़ूल हद्दसना महमूद बिन गैलान क़ाल हद्दसना अब्दुर रज़्ज़ाक़ क़ाल हद्दसना मामर अन ज़ुहरी अन सालिम अन इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा क़ाल कुन्ना ननामु अला अहद रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिल मस्जिद व नहनु शबाबुन क़ाल अबू ईसा हदीस इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा हदीसुन हसनुन सहीह व क़द रख़्ख़स क़ौमुन मिन अहलिल इल्म फिन नौम फिल मस्जिद क़ाल इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा ला यत्तखिज़ुहु मबीतन व मकीलन व ज़हब कौमुन मिन अहलिल इल्मी इला कौल इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। शाबाश माशाल्लाह। तो ये बाब है, बाबू माजा फिन नौमी फिल मस्जिद, मस्जिद में सोने का बाब। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते हैं कि कुन्ना नामो, हम सोया करते थे नबी अलैहि सलाम के ज़माने में मस्जिद में, व नहनु शबाबुन, और हम नौजवान थे। इमाम तिरमिज़ी फरमाते हैं हदीस इब्न उमर हदीस हसन सहीहुन। तो आले इल्म की एक कौम ने मस्जिद में सोने की रुख्सत दी है। हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं ला यत्तखिज़ू मबीतन व मकीलन, उसे रात के लिए सोने की जगह न बनाई जाए, व मकीलन, न कैलुला करने की, दोपहर को सोने की जगह। और आले इल्म की कौम हज़रत इब्न अब्बास के उसकी तरफ कौल की तरफ गई है। देखो मस्जिद में तो अगर कोई आदमी एतिकाफ कर रहा है, एक आदमी एतिकाफ कर रहा है, वो मस्जिद में सो सकता है, नंबर एक। दूसरा, अगर कोई आदमी मुसाफिर है
اور اسے جگہ نہیں مل رہی تو وہ بھی مسجد میں سو سکتا ہے۔ یہ دو تو ہو گئے یہ لوگ۔ اس کے بعد اگلا آتا ہے کہ ایک آدمی مسافر بھی نہیں ہے، اعتکاف بھی نہیں کر رہا، محلے کا آدمی ہے، لیکن وہ صرف مسجد میں سونے کے لیے جاتا ہے تاکہ رات کو وہاں سوئے یا دن کو وہاں سوئے۔ تو ایسی صورت میں بعض ائمہ کیا یہ مکروہ ہے، حضرت ابن عباس کی اس قول کی وجہ سے، کیونکہ مسجد میں تو عبادت کے لیے جایا جائے گا، تو محض اس تو جگہ بہت کم ہوتی تھی، سونے کی جگہ نہیں ہوتے تھے، مکانات ہی نہیں ہوتے تھے۔ تھے تو اس لیے گویا کہ اور بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ نحن شباب، نوجوانی کی قید شاید اس لیے بھی لگائی کہ اگر کوئی آدمی یہ سوچتا ہے کہ بھائی وہاں انسان کو احتلام بھی ہو سکتا ہے تو جی وہ چلا گیا، یہ جو جس نے پڑھنا تھا یہ موجود ہے؟ جی استاد جی میں ہوں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ باب ما جاء فی کراہیت البیع والشراء وانشاد الضالة والشعر في المسجد۔ وبه يقول حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن الرسول صلى الله عليه وسلم أنه نهى أن تناشد الأشعار في المسجد وعن البيع والشراء فيه وأن يتحلق الناس فيه يوم الجمعة قبل الصلاة۔ وفي الباب عن بريدة وجابر وأنس رضي الله تعالى عنهم قال أبو عيسى حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما حديث حسن وعمرو بن شعيب هو ابن محمد بن عبد الله بن عمرو بن العاص قال محمد بن إسماعيل رأيت أحمد وإسحاق وذكر غيرهما يحتجون بحديث عمرو بن شعيب قال محمد وقد سمع شعيب بن محمد عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال أبو عيسى ومن تكلم في حديث عمرو بن شعيب إنما ضعف لأنه يحدث عن صحيفة جده كأنهم رأوا أنه لم يسمع هذه الأحاديث من جده قال علي بن عبد الله وذكر عن يحيى بن سعيد أنه قال حديث عمرو بن شعيب عندنا واحد وقد كره قوم من أهل البيع والشراء في المسجد وبه يقول أحمد وإسحاق وقد روي عن بعض أهل العلم من التابعين رخصة في البيع والشراء في المسجد وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم في غير حديث رخصة في إنشاد الشعر في المسجد۔ شابش ماشاء اللہ۔ تو یہ باب اس بارے میں باب ما جاء فی کراہیت البیع والشراء، کہ خرید و فروخت منع ہے، و انشاد الضالہ، یا کسی گمشدہ چیز کا اعلان کرنا یہ بھی منع ہے، والشعر فی المسجد، اور اشعار کہنا مسجد میں یہ منع ہے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا ان تناشد الاشعار، تناشد کہتے ہیں ایک دوسرے کو اشعار سنانا، جس کو بیت بازی کہتے ہیں، تو اس سے آپ نے منع فرمایا مسجد میں، وعن البیع والشراء، اور خرید و فروخت سے، وان یتحلق الناس، اور یہ کہ لوگ حلقے بنائیں، یعنی حلقہ کا مطلب ہے گول صورت میں بیٹھنا مجالس کے لیے، فرمائے لوگ حلقے بنائیں جمعے والے دن نماز سے پہلے۔ تو دیکھو مسجد ظاہر ہے اللہ کی عبادت کے لیے ہے، تو اس میں ہر ایسا کام جو عبادت میں خلل ڈالتا ہے اس کو منع کیا گیا ہے، یا اس میں مسجد کی بے حرمتی لازم آتی ہو۔ تو تناشد اشعار، ظاہر ہے اشعار کی مجلس تو بڑی ایک بے تکلف مجلس ہوتی ہے، اور اس میں پھر اشعار بھی کو ہر قسم کے اشعار ہو سکتے ہیں، تو اس لیے تناشد اشعار کو منع کیا گیا کہ اس میں مسجد کی بے احترامی ہوتی ہے، اور اسی طرح
یہ مسجد کے مقاصد یا جن جن کاموں کے لیے مسجد بنی ہے وہ اس سے ہٹ کرے. اسی طرح خرید و فروخت بھی منع ہے. لیکن اگر کوئی آدمی سامان نہیں لاتا، صرف کیا کرتا ہے، وہاں معتکف آدمی جو ہے صرف وہاں بے شرا کر لیتا ہے، تو پھر اس کی اجازت ہے. اور تیسرا ہے حلقے بنانا. تو دیکھو حلقے کیوں بنایا گیا، منع کیا گیا؟ تو کہتے ہیں حلقے اس لیے منع کیا گیا ہے کہ ایسی صورت میں وہ ایک مجلس گاہ بن جائے گی، اور دوسرا جو ایک صفیں درست کرنے کی بات ہے، اور جو امام کا انتظار ہے، وہ سارا اس سے ڈسٹرب ہو سکتا ہے. تو اس لیے خاص طور پر جمعے والے دن اس سے منع کیا گیا. تو گئے کہ جو انفرادی چیزیں اس طرح کے، مثلا کوئی حلقہ بنائے، خواہ واز کے لیے بنائے، اس کو بھی منع کیا گیا ہے. کہ مثلا یہاں کسی نے واز کا حلقہ لگایا، وہاں بھی لگایا، وہاں بھی لگایا ہے، تو اس میں یہ چیزیں جمعہ والے دن منع ہے، تاکہ جو لوگ آتے رہے، کسی نے سنت پڑھنی ہے، کسی نے ذکر کرنا ہے، کسی نے وہاں امام کا انتظار کرنا ہے، تو اس لیے وہ، تاکہ وہ مسجد میں افراتفری نہ ہو، اس بنیاد پر اس کو کیا کیا گیا، منع کیا گیا. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. اب اس کے بعد امام ترمذی فرماتے ہیں وفی الباب عن بریدہ و جابر و انس، اور حدیث عبداللہ بن عمر بن عاص حدیث حسن. اب یہاں یہ جو ہے نا عمر بن شعیب عن ابی عن جدی، یہ محدثین کیا بڑی مشہور سند ہے، عمر بن شعیب عن ابی عن جدی. تو یہ دراصل اس کی یعنی پورا سلسلہ یوں ہے: عمر بن شعیب ہوا ابن محمد بن عبداللہ بن عمر بن عاص. یعنی یہ جو عبداللہ بن عمر تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے بیٹے تھے محمد. ٹھیک ہے. محمد کے بیٹے تھے شعیب، یعنی شعیب گوئے کے پوتے ہیں عبداللہ بن عمر بن عاص کے، اور عمر جو ہے یہ پڑ پوتے. ٹھیک ہے. اب آپ نے یہاں ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ جب سند یوں آتی ہے، آپ تھوڑا سا اوپر کر دیں، یہ سند لے کر آ جائے. جب عمر بن شعیب کہتا ہے ان ابی ہی ان جدی، جب عمر بن شعیب یوں کہتا ہے ان ابی ہی ان جدی، تو ان ابی ہی سے مراد ہے عمر کے والد، یعنی ان ابی سے مراد ہے عمر کے والد، اور عمر کے والد کا نام کیا ہے؟ شعیب. ٹھیک ہے. تو وہ کہ ان عمر بن شعیب ان ابی سے مراد ہے شعیب. اس کے بعد ہے ان جدی، ان جدی سے مراد ہے شعیب کے دادا، اور شعیب کے دادا کون بنتے ہیں؟ عبداللہ بن عمر بن عاص. تو لہذا ان جدی سے مراد عمر کا دادا نہیں ہے، عمر کا دادا تو محمد ہے نا. تو محمد کے بارے میں آتا ہے کہ وہ کوئی راوی وغیرہ نہیں تھے، وہ کوئی محدث وغیرہ نہیں تھے. تو شعیب محدث تھے، اور ان کے بیٹے عمر محدث تھے، اور شعیب عبداللہ بن عمر بن عاص کے پوتے تھے. ٹھیک ہے. تو اب اس صنعت میں بنیادی ایک مسئلہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ یہ جو شعیب ہے یہ ڈائریکٹ اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں، یعنی عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. تو کیا شعیب کو اپنے دادا سے سماع حاصل ہے یا نہیں؟ تو اس میں محدثین کے دونوں قول ہیں. ایک قول یہ کہ ان کو سماع حاصل نہیں ہے. کیوں؟ وہ کہتے ہیں کہ جو شعیب تھے یہ اپنے دادا کی کاپی سے روایات پڑھتے تھے. تو چونکہ عبداللہ بن عمر بن عاص یہ ان صحابہ میں سے ہیں، اگر آپ نے وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ ایک حدیث سنی ہوگی آپ نے، کہ وہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے کسی سوائے عبداللہ بن عمر بن عاص کے کوئی زیادہ مجھ سے حدیثیں نہیں ان کے پاس تھی، اور مجھ میں اور ان میں فرق یہ بھی تھا کہ وہ لکھتے تھے اور میں نہیں لکھتا تھا. تو عبداللہ بن عمر بن عاص جو تھے، چونکہ ان کے والد حضرت عمر بن عاص وہ بھی ایک صحابی تھے، اور حضرت عبداللہ بھی صحابی تھے. تو عبداللہ بن عمر جو تھے خاص طور پر انہوں نے ایک الصحیفۃ الصادقہ یہ ایک بنایا تھا، اور جس میں وہ یعنی اس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیثیں لکھتے تھے. تو وہ ان کے خاندان کے پاس رہا، تو چونکہ وہ اس صحیفے سے پڑھتے تھے. اب آپ محدثین کا احتیاط ملاحظہ فرمائیں کہ ایک دادا کا صحیفہ ہے، اور دادا کون ہے؟ عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو ظاہر ہے کتنے معتمد ہوں گے، اور اس صحیفے میں ظاہر ہے کتنی نسلیں گزری ہیں، ان کے والد ہی گزرے ہیں. اب اس سے اس دوران کتنا اس میں تبدیلی ہو سکتی ہے. لیکن اس کے باوجود ڈائریکٹ چونکہ وہ صحیفے سے پڑھتے تھے، سما نہیں تھا، تو اس سند کو انہوں نے گویا کہ ضعیف قرار دے دیا کہ یہ سند ضعیف ہے. کیوں؟ وہ صحیفے سے پڑھ رہے ہیں وہ آدمی، کیا پتا اس صحیفے میں کوئی تبدیلی ہو چکی ہو، یا تبدیلی نہ بھی ہوئی ہو. ظاہر صحیفہ کسی اور کا لکھا ہوا ہے، پڑھنے والا کوئی اور ہے، کیا پتا وہ اس کو صحیح طرح سے نہ سمجھ پایا ہو، تو وہ اپنی سمجھ سے اس کو بیان کر رہا ہے، اس میں ہو سکتا ہے اس میں کوئی کمی بیشی ہو جائے. تو اس لیے محدثین اس سند کو پھر کمزور سمجھتے تھے. لیکن کچھ محدثین کہتے ہیں کہ نہیں، وہ دراصل احتیاطاً اپنے دادا کے صحیفے سے پڑھتے تھے. اور دوسری بات یہ تھی کہ ان کا
जो था वो सहीफा एहतियातन पढ़ते थे, उनको अपने दादा से सिमा भी हासिल था। तो आगे इमाम तिरमिजी ने यही बात छेड़ी है। तो काल मोहम्मद इब्न इस्माइल, सबसे पहले उन्होंने इमाम बुखारी रहमुल्लाह का जिक्र किया कि इमाम बुखारी रहमुल्लाह फरमाते हैं रअयतु अहमद व इसहाक, मैंने इमाम अहमद और इमाम इसहाक को देखा है, वज़कर गैरहुमा, उन औरों को भी जिक्र किया कि यहतजून बिहदीस अमर इब्न शुऐब, कि वो अमर बिन शुऐब की हदीस से इस्तिदलाल उनको काबिल इस्तिदलाल समझते थे। काल मोहम्मद, इमाम बुखारी फरमाते वक़्त समिया शुऐब बिन मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अमर, कि शुऐब बिन मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अमर से उन्होंने ये बात सुनी थी। वैसे ना ये अगर हम थोड़ा सा ये सेल्फ में एक चीज़ देखें, देखो इमाम बुखारी इमाम तिरमिजी के उस्ताद हैं, और जिस तरह मैंने आपको बताया कि कैसे उनके कितने बड़े उस्ताद थे, इमाम बुखारी जैसा उस्ताद अगर हो, फिर इमाम तिरमिजी जैसा मुहद्दिस, लेकिन कितनी बेतकल्लुफ़ी थी ना, वल्लाह आलम, इनके यहाँ तहरीर का ही अंदाज था, या उनके यहाँ अलकाबात का रिवाज नहीं था। अब सिंपल नाम लेते, काला मोहम्मद बिन इस्माइल। तो अगर इस नाम से मुझे लगता है अगर आप मुझे भी पुकारेंगे तो मैं भी नाराज हो जाऊंगा कि हमारे शागिर्द हमें इतना भी अदब नहीं करते, हमारा नाम ले लेते हैं। लेकिन ये लोग पता नहीं किस तरह से नाम लेते थे ना। तो बहरहाल ये सलफ की एक खास किस्म की वहाँ मिजाज था, बहुत ही बेतकल्लुफी का, और चूंकि तसन्नो नहीं था ना सलफ में, तो वो तसन्नो से हट कर वो लोग थे। तो अब देखो कितना बेतकल्लुफ कहते हैं काल मोहम्मद, इमाम बुखारी कहते हैं। तो फरमाया वक़्त समिया कि शुएब बिन मोहम्मद ने अब्दुल्ला बिन अमर से सुना है। अब काला अबू ईसा इमाम तिरमिजी फरमाते वमन तकल्लमा, जिसने अमर बिन शुएब की हदीस में कलाम किया है, इन्नमा ज़ाफ़, उन्होंने उनको ज़ईफ करार दिया, लिअन्नहु युहद्दिसु अन सहीफ़ति जद्दी, क्योंकि वो अपने दादा के सहीफे से रिवायत करते थे। कअन्नहुम राओ, गोया कि मुहद्दिसीन ये समझते हैं, अन्नुहुम लम यस्मा हाज़िल हदीस मिन जद्दी, कि उन्होंने ये अहदीस अपने दादा से नहीं सुनी थी। काल अली इब्न अब्दुल्लाह, यानी इमाम अली बिन अब्दुल्लाह अल मदीनी कहते हैं, उन्होंने याह्या बिन सईद से जिक्र किया कि अमर बिन शुएब इन दना वाहिन, कि अमर बिन शुएब की हदीस हमारे यहाँ ज़ईफ है। वक़द करिया कौम मिन आलिल इल्म, अब आगे वो बै शिरा का बता रहे कि आलिल इल्म की एक कौम ने बै शिरा को मस्जिद में मना किया, मकरू करार दिया। यही अहमद इसा का कौल है, और बाज़ आलिल इल्म मिन ताबीन वो रुख्सत देते हैं बै और शिरा के मामले में। ये समझ में आ गया या नहीं आया? जी सही, ये सहीफा वक़द रुविया, सादका है फिर ना आगे इनका, कहने जो लगे। जो इन्होंने लिखा जी है, जी क्या? सहीफा सादका नाम है ना इसका, जो ये जी जी बिल्कुल, असईफतु सादिका। तो देखो यहाँ एक ये, और बात भी ज़हन में रखना। जी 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 आप पूछे पहले, फिर मैं जी, बात बताता हूँ। ये सहीफा सादका तो मैंने सुना था कि इमाम अहमद ने पूरा अपनी मसनद में इसको शामिल किया हुआ है, उसके अंदर है सारी हदीस इसकी। पता नहीं सहीफा सादिका होगा या वो हम्माम बिन मुनब्बे का सहीफा था, वो जो हजरत अबू हुरैरा के शागिर्द थे, शायद ये भी होगा फिर। अच्छा। बिल्कुल होगा। असल हम्म, में ना, ये जो सहीफा सादिका है ना, ये बजाते खुद मुहद्दिसीन क्या ज़ईफ था, ये मैंने किसी जगह पढ़ा, मुझे अफसोस याद नहीं है। और उसकी वजह दरअसल ये थी कि अब्दुल्ला बिन अमर के बारे में आता है कि चूंकि ये उनके जो वालिद थे हजरत अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु, गालिबन ये फातेह मिस्र थे, उन्होंने मिस्र फतह किया था। तो वहाँ उनका बड़ा आली किताब से एक गोया कि एक ताल्लुक हो गया था। और ये अब्दुल्ला बिन अमर ज़ाहिर है पढ़ने लिखने वाले आदमी थे, लिखना उनको आता था। तो कहते हैं उन्होंने सहीफतुस सादिका में आले किताब की भी बहुत सारी चीज़ें जमा कर दी थी। तो वो उसमें वो मिक्सिंग भी आ गई थी। तो उस मिक्सिंग की वजह से भी फिर असहीफतुस सादिका का वो मेयार नहीं रहा जो होना चाहिए था। हालांकि ये उस जमाने में शायद हदीस का सबसे बड़ा एक सहीफा था, यानी सहाबा में, क्योंकि वो हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि सिवाय अब्दुल्ला बिन आमर को छोड़कर कोई मुझसे ज्यादा यानी नई हदीसें किसी के पास नहीं थी। और वो साथ वो लिखते भी थे। तो हजरत अबू हुरैरा जैसा रावी जो सबसे ज्यादा हदीसें रिवायत करते हैं, वो भी उनका इकरार करते हैं। लेकिन उस मिक्सिंग की वजह से भी असहीफतु सादिका को फिर उस तरह के वो मकाम नहीं मिला जो बहरहाल वो डिजर्व करता था कि उनको मिलना चाहिए। तो मुहद्दिसीन इतना ज्यादा एहतियात करते थे, इतनी कड़ी एहतियात के साथ ये अहादीस आ गई कि एक सहाबी का भी सहीफा अगर उसमें थोड़ा सा मसला हो गया तो उन्होंने उसको साइड पे कर दिया, और उन्होंने कहा नहीं, हमें सनद और हर एतबार से गोया की चीज़ साबित चाहिए। माज अकीदत की बुनियाद पर या माज इस बुनियाद पर कि चूंकि उनके ख़ानदान में रहा होगा, अच्छे लोग होंगे, इस बुनियाद पर वो चीज़ों को नहीं देखते थे। वक़द्रू यानी नबी सल्लम फ़ी गैर हदीस रुख़सतुन फ़ी इंशाद इशार फ़िल मस्जिद, यानी वो फरमाते हैं कि और हदीसों में शेर पढ़ने की इजाज़त है,
یہ بتانا چاہتے ہیں امام ترمذی۔ تو اس کا فقہا کہتے ہیں کہ اس سے مراد حمد اور نعت وغیرہ کے اشعار ہیں، کیونکہ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مسجد میں اشعار سنایا کرتے تھے، تو لہٰذا اس طرح کے اشعار جو دینی اشعار ہے اس کی اجازت ہے، اور اس طرح کے دوسرے قسم کے اشعار کی اجازت نہیں ہے۔ جی پڑھیں۔ بسم الله الرحمن الرحيم باب ما جاء في المسجد الذي أسس على التقوى وبه يقول حدثنا قتيبة قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن أنيس بن أبي يحيى عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال ترى رجل من بني خضرة ورجل من بني أمر بن أوف في المسجد الذي أسس على التقوى فقال الخدري رضي الله عنه هو مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال الآخر هو مسجد قباء فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك فقال هو هذا يعني مسجده وفي ذلك خير كثير قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وبيقول حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله قال سألت يحيى بن سعيد عن محمد بن أبي يحيى الأسلمي فقال لم يكن به بأس وأخوه أنيس بن أبي يحيى أثبت منه۔ شابش ماشاء اللہ۔ تو یہ باب ہے، باب ما جاء فی المسجد الذی اسس علی التقوی، کہ اس مسجد کے بارے میں جس کی بنیاد تقوی پہ رکھی گئی ہے، قرآن پاک کی وہ آیت ہے، اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ تو ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ ام ترا رجل من بنی خدرہ و رجل من بنی عمر بن عوف، ان دو آدمیوں کی بحث ہو گئی، امترا کا مطلب ہوتا ہے جھگڑا یا مباحثہ ہو گیا اس مسجد کے بارے میں جس کی بنیاد تقوی پہ رکھی گئی۔ فقال الخدری، تو وہ خدری آدمی کہنے لگا کہ وہ نبی علیہ السلام کی مسجد ہے، یعنی مسجد نبوی، اور دوسرا کہتا تھا وہ مسجد قباء ہے۔ تو جب وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے تو آپ نے فرمایا ہوا حاضہ، یعنی میری یہ مسجد مراد ہے، اور آپ نے فرمایا کہ وفی ذالک خیر کثیر، اس میں بھی بڑی خیر ہے، مسجد قباء میں بھی۔ تو امام ترمذی فرماتے ہیں کہ یہ حدیث حسن صحیح ہے۔ تو آگے انہوں نے فرمایا میں نے یحییٰ بن سعید سے محمد بن ابی ایس مسیر سنا، انہوں نے کہا لم یکن بی باسن، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، یعنی یہ راوی ٹھیک ہے، اور آخوہ انیس بن ابی یحییٰ اثبت من، وہ ذرا زیادہ یعنی حدیث میں وہ ذرا زیادہ اثبت کا مطلب ہوتا ہے زیادہ ثقہ ہے، زیادہ قابل اعتماد ہے۔ دیکھو، جو قرآن پاک کی یہ آیت ہے اس کا بیک گراؤنڈ اگرچہ مسجد قباء کے بارے میں، لیکن یہاں آپ علیہ صلاۃ والسلام نے اپنی مسجد کو بھی اس کا مصداق قرار دیا، کیونکہ ظاہر ہے آپ علیہ السلام کی مسجد کیسے اس کا مصداق نہیں ہو سکتی۔ مسجد قباء کو جو مقام ملا وہ بھی تو آپ علیہ السلام کی وجہ سے ملا تھا نا، اس میں آپ نے 10 دن یعنی وہاں نمازیں پڑھتے رہے، یا 2 ہفتے آپ نمازیں پڑھتے رہے، اور آپ کے ہاتھوں سے اس کی بنیاد رکھی گئی، تو پھر ظاہر ہے مسجد نبوی میں بھی تو یہ ساری چیزیں تھیں، تو اس لیے آپ نے فرمایا کہ وہ ہے کہ اس کا اولین مصداق تو یہ مسجد ہونی چاہیے، جو مسجد نبوی ہے یہ تو آپ کی مستقل مسجد تھی۔ ہاں آپ نے فرمایا مسجد قباء میں بھی خیر کثیر ہے۔ جی آگے۔ بسم الله الرحمن الرحيم باب ما جاء في الصلاة في مسجد قباء وبيقول حدثنا محمود بن العلاء أبو كريب وسفيان بن وكيع قال حدثنا أبو سامة عن عبد الحميد بن جعفر قال حدثنا أبو الأبرد مولى بني خطمة أنه سمع سعيد بن زهير الأنصاري وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الصلاة في مسجد قباء كعمرة وفي الباب عن سهل بن حنيف رضي الله تعالى عنه قال حديث سعيد حديث حسن غريب ولا نعرف لسعيد بن زهير شيئا يصح غير هذا الحديث ولا نعرف إلا من حديث أبي أسامة عن عبد الحميد بن جعفر وأبو الأبرد اسمه زياد مديني۔ شابش ماشاء اللہ۔ تو یہ باب ہے، باب ما جاء فی الصلاۃ فی مسجد قباء، مسجد قباء میں نماز پڑھنے کا ثواب۔ تو اسید بن زہیر انصاری وہ نبی علیہ السلام کے صحابہ میں سے تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت بیان کرتے کہ الصلاۃ فی مسجد قباء کا عبرہ، مسجد قباء میں نماز پڑھنا عمرے جیسا ثواب رکھتا ہے۔ وہ فی الباب عن سہل بن حنیف، تو حدیث اسید یہ حسن غریب ہے، اور ہم اسید بن زہیر کے لیے اس حدیث کے علاوہ کوئی اور حدیث کہتے ہیں ہمیں پتہ نہیں، اور نہ ہم ابو سامان عبدالحمید بن جعفر کے طریق سے اسے جانتے، یعنی یہی طریقے سے۔ وابو الابرد اسمو زیاد المدینی۔ دیکھو، علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ 4 مساجد ایسی ہیں جو بالیقین انبیاء نے بنائی ہیں۔ ایک مسجد حرام، ظاہر ہے انبیاء ابراہیم علیہ السلام نے بنائی تھی۔
مسجد نبوی اور مسجد بیت المقدس اور مسجد قباء، اس لیے ان کا ایک خاص قسم کا ان مساجد کا کیا ہے، ثواب ہے۔ اب مسجد حرام میں شاید آگے آ جائے، اس کا ثواب 1 لاکھ نمازوں کے برابر ہے، 1 لاکھ نمازوں کے برابر ہے۔ اور مسجد نبوی میں 50,000 کا آتا ہے، 50,000 کا۔ اور بعض حضرات نے لکھا ہے کہ مسجد اقصی میں 25,000 کا ہے۔ اور جو مسجد قباء ہے اس میں 1 عمرے کے برابر اس کا ثواب ہے۔ تو اس لیے جو لوگ حج یا عمرے پہ جائیں اور مدینہ جائیں تو مسجد قباء میں بھی گویا کہ نوافل پڑھنے کا رواج بھی ہے، اور پڑھنے بھی چاہیے، اس میں اتنا زیادہ ثواب ہے۔ جی آگے۔ بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في أي المساجد أفضل. وبيقول حدثنا الأنصاري قال حدثنا مان قال حدثنا مالك تحويل وحدثنا قتيبة عن مالك عن زيد بن رواح وعبيد الله بن أبي عبد الله الأغري عن أبي عبد الله الأغري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. قال أبو عيسى ولم يذكر قتيبة في حديثه عن عبيد الله وإنما ذكر عن زيد بن رباح عن أبي عبد الله الأغري قال حديث حسن صحيح. وأبو عبد الله الأغر اسمه سلمان وقد روي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه من غير وجه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وفي الباب عن علي وميمونة وأبي سعيد وجبير بن مطعم وعبد الله بن زبير وابن عمر وأبي ذر رضي الله تعالى عنهم. وبه يقول حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الملك بن أمير عن قزعة عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد مسجد الحرام ومسجد هذا ومسجد الأقصى قال هذا حديث حسن صحيح. شاباش ماشاء اللہ۔ تو یہ باب ہے، باب ما جاء فی ای المساجد افضل، کہ مساجد میں سے کون سی مسجد زیادہ جو ہے نا وہ گویا کہ افضل ہے، یعنی افضل سے مراد ہے کہ اس میں زیادہ ثواب ہے۔ تو عبداللہ اگر جو ہے وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام صلاۃ فی مسجد ھذا، اس مسجد میں نماز پڑھنا خیر من 1000 صلاۃ، 1,000 نمازوں سے بہتر ہے۔ یہ ایک روایت میں نے 50,000 کا بھی ہے، یہ بھی ذہن میں رکھنا، اور ایک روایت یہ 1000 کا بھی ہے، سوائے الا المسجد الحرام، سوائے مسجد حرام کے، یعنی اس میں گویا کہ ثواب اس سے زیادہ ہے۔ اب امام ترمذی کہتے ہیں ولم یذکر قتیبہ فی حدیث عن عبید اللہ وانما ذکر عن زید بن ربا عن عبداللہ الاغر، یعنی اس میں عبید اللہ کا گویا کہ ذکر نہیں ہے۔ قال هذا حدیث حسن صحیح وابو عبداللہ الاغر اسمه سلمان، کہ ان کا نام سلمان ہے۔ وقد روی عن ابی ہریرہ من غیر وجہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو فرمایا وہ فی الباب، اس باب میں حضرت علی، حضرت میمونہ اور ابو سعید جبیر بن مطعم، عبد البیر ابن عمر، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے روایات ہے۔ آواز آ رہی یا نہیں آ رہی، یا کٹ گئی؟ نہیں صحیح آ رہی ہے، بالکل ٹھیک آ رہی ہے. ٹھیک ہے جی۔ جی جی۔ اس کے بعد دوسری حدیث انہوں نے پیش کی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا تشد الرحال، کہ سامان سفر نہ باندھا جائے الا الی 3 مساجد، مگر 3 مساجد کی طرف، مسجد حرام، مسجد ہی حاضہ، میری یہ مسجد، اور مسجد الاقصیٰ، اور مسجد اقصیٰ کی طرف۔ دیکھو حدیث کا مفہوم کیا ہے اس دوسری حدیث کا؟ آپ نے فرمایا کہ سوائے 3 مساجد میں کسی اور مسجد کی طرف سامان سفر نہ باندھا جائے، یعنی مساجد سارے ثواب میں برابر ہیں، تو لہٰذا محض ایک مسجد کو چھوڑ کر دوسرے مسجد میں جانے کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ وہ تو سارے اللہ کے گھر ہے۔ تو اس لیے محض مسجد جانے کے لیے سامان سفر نہ باندھا جائے، کیونکہ اگر قریب مسجد ہے بس اسی میں نماز پڑھے۔ ہاں 3 مسجدیں ایسی ہیں جن میں نماز پڑھنے کے لیے باقاعدہ سفر کیا جائے، ایک مسجد حرام ہے، ایک مسجد نبوی، ایک مسجد اقصیٰ، کیونکہ ان 3 کی ایک خاص اہمیت ہے جس طرح ہم ابھی بات کر لی۔ تو گویا کہ اس حدیث کا گویا کہ ہمارے نزدیک مفہوم کیا ہو گیا کہ مساجد میں سے کسی اور مسجد کی طرف نہ جایا جائے سوائے کس کے، ان 3 مساجد کی طرف جو ہے نا اس کو گویا کہ جایا جا سکتا ہے، اس کے علاوہ نہیں جایا جا سکتا۔ اب اس حدیث کے تحت
इमाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह वो उस हदीस को एक और कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं। वो कहते हैं कि इसका मतलब यह है कि किसी भी मुतबर्रक जगह, बाबरकत जगह, मुकद्दस जगह की तरफ सफर न किया जाए सिवाय इन तीन मसाजिद के। जो भी कोई मुकद्दस जगह हो वहां सफर करने की जरूरत नहीं है सिवाय इन तीन मसाजिद के। तो गोया कि इसका मतलब ये हो गया कि अलिया की कब्रें हो गई, कोई मुकद्दस खानकाएं हो गई, कोई जगह हो गई। और इसी तरह उसमें वो ये कहते हैं कि ख़ास तौर पर मस्जिद नबवी, रोज़ा अक़दस जो है, तो वहाँ गोया कि वहाँ जाने की नियत नहीं करेंगे। अगर मदीना जाना भी है ना तो मस्जिद नबवी की नियत करेंगे, और रोज़ा अक़दस पे जाने की नियत नहीं करेंगे, क्योंकि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन तीन मसाजिद के अलावा किसी और जगह सफ़र करने से मना किया है। और ये मसला इंतहाई मशहूर हो गया। और इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह जो थे वो गए कि चूंकि उनके मिजाज में ना एक ख़ास किस्म की तेज़ी थी, और इल्म उनका बहुत बड़ा था, बहुत बड़ा इल्म था। हज़रत अनवर शाह साहब कश्मीरी रहमहुल्लाह उनके बारे में फरमाते हैं कि बहरुन ला साहिल लहू, वो इल्म का एक ऐसा समंदर है जिसका कोई किनारा, कोई साहिल नहीं है। तो इसलिए वो इस चीज़ की बहुत ज़्यादा उन्होंने मुखालफत कर ली और ये मसला बहुत मशहूर हो गया। लेकिन बहरहाल जमहूर ने इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह के इस मौक़िफ़ से कोई कि इत्तिफाक नहीं किया, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम के रोज़ा अक़दस के लिए जाना यह बज़ात खुद अलग एक सवाब का काम है। और आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया भी एक हदीस में कि जो हज करे और मेरे पास ना आए तो उसने मुझसे बेवफाई की। और ज़ाहिर है नबी अलैहिस्सलाम की कब्र पर जाकर उसकी ज़ियारत करना, उस कब्र की, और वहाँ जाकर दुरूद पढ़ना, हदीस में आता है कि आप अलैहिस्सलाम मैं खुद सुनता हूँ, तो कितनी बड़ी बात है। तो लिहाजा वो है कि इमाम इब्न तैमिया का बहरहाल इस मसले में उन्होंने एक बहुत ज़्यादा तशद्दुद किया। तो देखो ऐसे जो मसाइल होते हैं इसे ध्यान में रखना। ऐसे मसाइल को कहा जाता है कि ये फ़लाँ फ़कीह का या फ़लाँ आलिम का तफर्रुद है। तफर्रुद का मतलब है कि उन्होंने बस अपना एक खास मसला तो निकाल लिया या एक खास मौक़िफ़ इख्तियार कर लिया, बाकी लोग उनसे इत्तेफाक नहीं करते। तो इस तफर्रुद की वजह से वो आदमी जो है ना वो उन पे तनकीद भी जायज़ नहीं। वो उनका इल्म ही ऐसा था, वो अपने इल्म की बुनियाद पर उस नतीजे तक पहुंचे थे। तो उस तफर्रुद को न तो इख्तियार किया जाता है, न तफर्रुद की बुनियाद पर उस आलिम पे बहुत ज़्यादा तनकीद की जाती है या इख्तिलाफ किया जा सकता है। तो गोया कि ये भी इमाम इब्न तैमिया रहमुल्लाह का एक गोया कि तफर्रुद था। जी आगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबू माजा फिल मशी इलल मस्जिद। अबी यक़ूल हद्दसना मोहम्मद इब्न अब्दुल मलिक इब्न अबी शवारिब क़ाल हद्दसना यज़ीद इब्न ज़ुरैइन क़ाल हद्दसना मामर अन ज़ुहरी अन अबी सलमता अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा उक़ीमत सलातु फला तअतूहा व अंतुम तस्ऊन वलाकिन तूहा व अंतुम तमशून व अलैकुमुस सकीना फमा अदरकतुम फसल्लु वमा फातकुम फातिमु। वफिल बाब मिन अन अबी कतादता व उबई इब्न काब व अबी सईद व ज़ैद इब्न साबित व जाबिर व अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम क़ाल अबू इस्हाक़ ख़लफ़ा अहलुल इल्म फिल मश्यि इलल मस्जिद फमिनहुम मन रअल इसरा इज़ा ख़ाफ़ फ़ौत तकबीर अल ऊला हत्ता ज़ुकिर अन बाज़िहिम अन्नहु काना युहर्विलु इला सलात व मिनहुम मन करिहल इसरा वख्तारा यमशिया अला तुआदातिन वकार व बिही क़ूल अहमद व इसहाक़ व क़ाला अल अमलु अला हदीस अबी हुरैरा व क़ाला इसहाक़ इन ख़ाफ़ फ़ौत तकबीरतिल ऊला फ़ला बासा अन युस्रिया फ़िल मश्यि व बिही क़ूल हद्दसना अल हसन इब्न अली अल ख़ल्लाल क़ाल अख़बरना अब्दुर रज़्ज़ाक़ क़ाल हद्दसना मामर अन ज़ुहरी अन सईद इब्न अल मुसय्यिब अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिहदीस अबी सलमता अन अबी हुरैरा बिमानाहु हाकज़ा क़ाल अब्दुर रज़्ज़ाक़ अन सईद इब्न मुसय्यिब अन अबी हुरैरा व हाज़ा अस्सहु मिन हदीस यज़ीद इब्न ज़ुरैन व बिही क़ूल हद्दसना इब्नु अबी उमर क़ाल हद्दसना सुफ़यान अन ज़ुहरी अन सईद इब्न मुसय्यिब अन अबी हुरैरा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहवहु। शाबाश माशाल्लाह। तो ये बाब है, बाबू माजा फिल मस्यि इलल मसाजिद, मस्जिद की तरफ चलने का बयान। देखो मशी से मुराद यहाँ यह है कि मस्जिद की तरफ जमात के लिए आहिस्ता आहिस्ता चला जाए, भागा ना जाए, दौड़ा ना जाए, ये मतलब है। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि नबी अलैहि सलाम ने फरमाया इज़ा उक़ीमतिस सलाह, जब नमाज की खड़ी हो जाए, इकामत कही जाए, फला तअतूहा व अंतुम तसाउन, तो तुम दौड़ते हुए हालत में ना आओ,
वलाकिन इतूहा व अंतुम तमशून, चलते हुए हालत में आ जाओ। वालेकुम सकीना, और सुकून और वक़ार को लाजिम पकड़ो। फमा अदरक तुम फसल लो, तो जो तुम्हें मिल जाए उसे पढ़ लो। वमा फातकुम फातिम, और जो फोत हो जाए तो उसे पूरा करो। जाहिर है ये जमात का तो सवाब मिल गया, तो लिहाजा दौड़ते हुए जाना एक ख़ास किस्म की, जिस तरह हमारे मसाजिद में एक ख़ास किस्म की उस बारे में बन जाती है, तो गोया के फरमाया कि इस तरह से ना किया जाए, ये मना है। तो फिल बाब या नबी कतादा वो उबई इब्न काब अबू सईद ज़ैद बिन साबित जाबिर अनस रज़ियल्लाहु अन्हु। अब इमाम तिरमिज़ी फरमाते हैं कि आली इल्म का मशी इलल मस्जिद में इख्तिलाफ है। फमिनो मन राल इसरा, उनमें से कुछ तेज चलने को पसंद करते हैं जब तकबीरा उला के फोत होने का डर हो। यहाँ तक कि बाज कहते हैं अन्नो कान युहरविलु इला सलाह, कि नमाज की तरफ भागा जाए। और बात इसरा तेज चलने को नापसंद करते हैं, वो उन्होंने पसंद ये किया अयम शियाला तो उद्दतिन व वक़ारिन, यानी संजीदगी सुकून और वक़ार, एक वक़ार के साथ संजीदगी के साथ चला जाए, तहजीब के साथ। और यही अहमद इसाक का कौल है, और वो कहते हैं अमल हदीस अबू हुरैरा पर है। और इमाम इसाक फरमाते हैं इज़ा खाफ़ फ़ौत तकबीरतिल ऊला, अगर तकबीरा ऊला का के फोत होने का डर हो, तो फिर कोई हर्ज नहीं है कि आदमी जो है ना वो थोड़ी सी तेजी करे चलने में। तो देखो ये सारी बात दरअसल उस बारे में ज्यादा है कि मस्जिद की तरफ चलने में। देखो मस्जिद में तो दौड़ने का बिल्कुल वो है कि नापसंद किया गया है, तो लिहाजा ये तो नमाज के मस्जिद के बाहर की बात हो रही है। लेकिन हमारे यहाँ तो ज़ाहिर है मस्जिद के अंदर दाखिल होने के बाद भी एक किस्म का भागा जाता है, तो लिहाजा ख़ास तौर पर यानी नहीं भागना चाहिए। अगर आदमी को इतना ही ज़्यादा शौक है तो फिर पहले आ जाना चाहिए, 5-10 मिनट पहले। तो एक तो खुद देर से आ रहे हैं, फिर वो मस्जिद का वक़ार भी ख़राब कर रहे हैं। तो इसलिए इसमें गोया के वक़ार के साथ चलना चाहिए। जी आगे, ये इतना काफ़ी है या पढ़ना है आगे? तो ये पढ़ लेते हैं एक और। पढ़ ले बिल्कुल पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबू मा जा फिल क़ुऊदी फिल मस्जिदी व इंतिज़ार अस्सलाति मिनल फ़ज्र। वबियक़ूल हद्दसना महमूद बिन ग़ैलान क़ाल हद्दसना अब्दुर्रज़्ज़ाक़ क़ाल हद्दसना मअमर अन हम्माम बिन मुनब्बह अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यज़ालु अहदुकुम फ़ी सलातिन मा दामा यंतज़िरुहा व ला तज़ालुल मलाइकतु तुसल्ली अला अहदिकुम मा दामा फ़िल मस्जिद अल्लाहुम्मा इग़फ़िर लहु अल्लाहुम्मा अरहमहु मा लम युहदिस। फ़क़ाल रजुलुन मिन हज़रा मौता वमल हदसु या अबा हुरैरा क़ाल फुसाउन औ ज़ुरातुन। वफ़िल बाब अन अलिय्यिन व अबी सईद व अनस व अब्दुल्लाह इब्न मसऊद व सहल इब्न सअद रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम क़ाल अबू ईसा हदीसु अबी हुरैरा हदीसुन हसनुन सहीहुन। शाबाश माशाल्लाह। ये बाबे बाबू माजा फिल क़ूद फिल मस्जिद, मस्जिद में बैठना, व इंतज़ार सला मिनल फजल, और नमाज के इंतज़ार करने का जो एक सवाब है। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि नबी अलैहि सलाम फरमाए ला यज़ालु अहदुकुम, तुम में से कोई मुसलसल नमाज में रहता है, मादाम यंतज़िरुहा, जब तक वो नमाज के इंतज़ार में होता है। वला तजालुल मलाइका, और फरिश्ते मुसलसल भेजते रहते हैं, तुसल्ली, रहमत या रहमत की दुआ करते रहते हैं तुम में से किसी पर, मादाम फिल मस्जिद, जब तक वो मस्जिद में होता है। तो फरिश्ते क्या कहते हैं? अल्लाहुम्मा गफिर लहू, अल्लाहुम्मा अरहमहू। हाँ, जब तक उसे हदस लायक नहीं होता, यानी बेवजू नहीं होता। तो हजरमौत के एक आदमी ने पूछा हदस क्या है हजरत अबू हुरैरा? तो आपने फरमाया फुसाउन औ जुरातुन, यानी फुसा का मतलब होता है बगैर हवा के, बगैर आवाज के खुरूजेरी, और जुरात का मतलब होता है आवाज के साथ खुरूजेरी। लेकिन ज़ाहिर एक मिसाल दी है, मतलब है कोई भी उसमें हो सकता है हदस, यानी कोई भी जो नाक़िज़ वज़ू है वो कोई भी पेश आ जाए तो उससे कह के वो मुराद है। वो फिल बाब अन अली वाबी सईद वानस अब्दुल्लाह इब्न मसूद साल बिन साद रज़ियल्लाहु अन्हुम। तो इमाम तिरमिज़ी फरमाते हैं कि हदीस अबू हुरैरा हदीस हसन सही। तो देखो नमाज से पहले नमाज का इंतजार, और नमाज के बाद मस्जिद में ठहरना, ये दोनों सवाब का बायस है। तो लिहाजा नमाज से पहले जब तक नमाज के इंतजार में रहेंगे तो जय गोया कि वो नमाज में है। और इसी तरह नमाज के बाद भी अगर कोई आदमी मस्जिद में स्टे करता है, ठहरता है, तो फरिश्ते उसके लिए दुआएं करते रहते हैं। तो इसलिए ये भी एक बहुत फजीलत वाला अमल है। जी, ये काफी है या पढ़ना है आगे? जी उस्ताद जी ठीक है जी काफी। चलो जी, किसी का कोई सवाल है? जी उस्ताद जी,
میں بس یہ کنفرم کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو پیچھے آپ نے حدیث پڑھی لا تشد الرحال والی، اس میں یعنی آپ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اور متبرک مقامات پہ جانے کی ممانعت نہیں ہے اس حدیث سے، یہ صرف مساجد کی میں نماز پڑھنے کی فضیلت کے مساوی ہونے کو بیان کرتی ہے، اور ان تین مساجد کی فضیلت کو بیان کرتی ہے۔ بالکل ایسی ہم اس کو کہتے ہیں کہ دیکھو کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں 3 مسجدوں کا استثناء کیا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ پیچھے منع بھی مسجدیں ہیں کہ مسجدوں کے لیے نہ کیا جائے سوائے ان 3 مساجد کے لیے، کیونکہ اگر اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی سفر نہ کیا جائے سوائے ان 3 مساجد کی طرف، تو وہ تو ویسے ہی گویا کہ ایک بدیہی طور پر غلط ہے، کیونکہ سفر تو ہوتا رہتا ہے نا، دنیاوی دینی اسفار تو ہوتے رہتے ہیں، جہاد کے لیے سفر ہوتا ہے، علم کے لیے سفر ہوتا ہے، تو لہٰذا وہ تو اس حدیث کی بنیاد پر منع نہیں کر سکتے، تو جب وہ منع نہیں کر سکتے تو ہمیں اس میں کچھ خصوصیت لانی پڑے گی نا، تو وہ خصوصیت یہی ہے کہ مسجد ٹو مسجد، تو یہ دعا ہے کہ اس میں مساجد کی طرف جانے سے منع کیا گیا ہے، باقی مقامات کا اس بارے میں ذکر ہے ہی نہیں، جو بھی متبرک جگہ ہیں وہ اس میں ذکر ہے ہی نہیں۔ یہ سمجھ میں آ گیا اب؟ جی جی استاد جی، بہترین۔ جی دیکھو وہ لوگ اس لیے منع کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں دیکھو یہ جو سفر ہوتا ہے نا، ہر مذہب میں جب کسی عبادت کی نیت سے سفر ہوتا ہے نا، اس کا ایک بڑا گویا کہ اس کا ایک خاص مقام ہے، جیسے ہمارے یہاں حج کے لیے سفر ہوتا ہے نا، تو اسی طرح ہر مذہب میں ایسا ہوتا ہے کہ ایک خاص مقدس مقامات کی طرف جایا جاتا ہے اور اس میں ثواب ملتا ہے، تو اب اس میں یہ ہے، تو وہ لوگ یہ کہتے ہیں خاص طور پر امام ابن تیمیہ رحم اللہ وغیرہ، کہ اگر ہم ہر متبرک چیز کی طرف سفر کی اجازت دے دینا، ظاہر ہے وہ تو اس کو دین سمجھے گا نا، دین کی نیت سے وہ جائے گا، تو اس میں یہ ہو جائے گا کہ ایک تو جو شاعر اللہ ہے، جو مساجد جو اللہ کے شاعر ہیں، اور جو عام متبرک جگہ ایک تو ان کی مکسنگ ہو جائے گی، حالانکہ سفر صرف شاعر اللہ کے لیے کرنا چاہیے، جیسے حج ہو گیا یا یہ مساجد ہو گئی، تو ایک تو شاعر اللہ کا ذہن میں گویا کہ ہونا چاہیے، ورنہ تو لوگ شاعر اللہ اور غیر شاعر اللہ کو مکس کر لیں گے، تو جب یہ مکس ہو جائے گا تو یہ دین میں ایک قسم کا تحریف کا بھی سبب بنتا ہے، تحریف وغیرہ کا بھی سبب بن سکتا ہے، تو اس لیے اس کو گویا کہ کیا کیا گیا ہے، منع کیا گیا ہے، اور وہ لوگ کہتے ہیں نہیں، دینی سفر صرف ان 3 مساجد کے لیے ہونا ہے بس، کیونکہ دینی سفر ایک بہت ایک عظیم عمل ہے، تو عظیم عمل صرف یہ جو بڑی بڑی مساجد ہے صرف ان کے لیے ہونا چاہیے، ہر ایک کے لیے نہیں، ہاں اگر آدمی کسی اور شہر میں چلا گیا کسی اور کام سے، وہاں اس کو پتہ چلا کہ ہاں کسی بزرگ کی قبر ہے، پتہ چلا ہے کوئی متبرک جگہ ہے، تو ٹھیک ہے، لیکن مستقل سامان سفر باندھنا کہ وہ میں نے وہاں جانا ہے، وہاں کوئی خانقاہ ہے، وہاں کسی بزرگ کی قبر ہے اس پر جانا ہے، اور پھر اس سفر کو جس طرح نہیں ہمارے یہاں یہ جو ہمارے شیعہ حضرات باقاعدہ زیارات کے لیے ان کے اسفار ہوتے ہیں نا، ایران میں جاتے رہتے ہیں، عراق میں جاتے رہتے ہیں، باقاعدہ ان کے ایک خاص قسم کا وہ بن جاتا ہے، تو اس طرح سے اسفار جو ہے نا ہمارے دین میں یہ تعریف کا سبب بنتی ہے، تو گویا کہ یہ جو ان کا نقطۂ نظر ہے وہ اتنا بھی کمزور نہیں ہے، اس کے پیچھے ایک خاص ایک یہ مت ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ دین میں تعریف اور ان چیزوں کا دروازہ کھل جائے، تو اور یہ پھر ہوتا رہتا ہے، جب ایک مرتبہ عوام کو آپ اجازت دیتے ہیں نا، تو پھر عوام عرس اور ان چیزوں کو تو اتنا وہ بنا لیتی ہے، تو وہ پھر ان کا کوئی لمٹ ہی نہیں ہوتی، تو لمیٹیشن کراس ہی کرتے رہتے ہیں، تو اس لیے وہ لوگ منع کرتے تھے۔ اور استاد جی، ایک حدیث میں جامع مسجد کی فضیلت کے بارے میں لکھا ہوتا ہے، تو وہ وہ پھر کیسے ہے؟ کیا مطلب؟ استاد جی، یعنی کہ ایک حدیث میں لکھا ہوتا ہے کہ جامع مسجد میں نماز پڑھنے کا ثواب 500 نمازوں کے برابر ہے، تو اس حدیث میں تو لکھا ہوا ہے کہ باقی ساری مساجد میں نماز پڑھنے کا ثواب برابر ہے۔ یعنی آپ یہ کہتے ہیں کہ جامع مسجد کا ثواب زیادہ ہے، یہ آپ کہنا چاہتے ہیں؟
जी यानी आप ये कहना चाहते हैं कि जामे मस्जिद में तो सवाब ज्यादा है, ये कहना चाहते हैं? जी। हाँ जी, उसमें तो कोई मसला नहीं है। देखो वो तो ज़ाहिर है मोहल्ले में ही होती है ना, एक जगह पे होती है ना। यहाँ दरअसल सफर की बात हो रही है। तो सफर भी ज़ाहिर है, किसी और ज़ाहिर है जामे मस्जिद तो अपने शहर में होती है, तो अपने या इस मोहल्ले के बजाय उस मोहल्ले में होगी। तो वो तो और चीज़ है। एक ये कि बाकायदा किसी मस्जिद को वो मकसद बनाकर उसके लिए बाकायदा सफ़र किया जाए, तो ज़ाहिर है अपने इलाके की सारी मस्जिदें छोड़कर किसी और मस्जिद के लिए जाना, ये तो ज़ाहिर है ये असल में चीज़ ये मना है। अब बात समझ में आ गई अब? जी ठीक ठीक हो गया। सर जी एक एक चीज मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि जी जैसे भी ये बात है कि जामिया मस्जिद में नमाज पढ़ना का सवाब ज्यादा है। जैसे हमारे यहाँ पे हम एक कंपाउंड में रहते हैं जो यूनिवर्सिटी का कंपाउंड है। तो उसमें छोटी सी मस्जिद है एक, यानी एक कमरे में एक कमरा है जो उन्होंने मुख्तस किया हुआ है। तो अक्सर लोग जुमा भी वहां पे होता है। यानी किसी एक में इख्तलाफ है इसमें, लेकिन कुछ लोग बाहर भी जाते हैं नमाज के लिए। तो उसमें अक्सर होता है कि वो जब अंदर एक मस्जिद है तो बाहर क्यों जाते हैं। तो क्या इस सूरत में भी ये वही है कि क्या इनके जामिया मस्जिद में सवाब ज्यादा इसलिए जाते हैं, या प्रेफरेंस क्या होनी चाहिए कि इधर ही नमाज पढ़नी चाहिए? लेकिन ज़ाहिर है वो सफ़र नहीं है ना, असल में सफ़र मना किया गया है। तशुद्द और शद्द रिहाल कहते हैं कि बाकायदा वो सामान सफ़र जमा किया जाए, कजावे बांधे जाए वो ऊंटों पे और उसके लिए चला जाए, वो चीज़ मना है। लेकिन अगर कोई आदमी किसी भी ख़ास मकसद के लिए, जैसे वहाँ मजमा ज़्यादा है तो इसलिए जाता है, तो उसमें वो नहीं है। तो असल शरीयत ये कहती है कि अपने अपने मोहल्ले की मस्जिदों को आबाद करो। वो भी शायर है, वहाँ भी सिर्फ जुमे के लिए या इस जैसे मकासद के लिए जाना होगा। या अगर कोई आदमी ये चाहता है कि चाह कि मेरे ज़्यादा लंबा फासला होगा तो ज़्यादा दम लगेंगे तो ज़्यादा सवाब होगा, ये चीज़ें अपनी जगह पर है। असल में शरीयत अपनी अपनी जो मसाजिद है इनको आबाद करने को ज़्यादा पसंद करती है, बनिस्बत इसके कि उनको छोड़कर और ही मस्जिदों में निकला जाए। शरीयत की मंशा ये नहीं है। जी ठीक है सर, कोई बात नहीं। हाँ देखो, इन्होंने ये एक वो उसको हाईलाइट भी किया है कि फ़िनल जुहाल यक़ूलून ज़ियारतु मज़ार ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अल अजमेरी मर्रतन तादिलु हज्जैन फी सवाब। देखो आवाम फिर ऐसे चले जाते हैं। अब ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी क्या वो उनको दो जो बराबर करार दे दिया? तो वो ऐसे होता है कि जब इस तरह से बाकायदा दीनी असफार की इजाज़त दी जाए या मुतबरक मकामात की, तो वो फिर आवाम फिर बहुत ही आगे तक चली जाती है। ये सबको समझ में आ गया? कोई सवाल है किसी का? कोई सवाल नहीं है? तो इतना काफी है फिर आज इंशाल्लाह। जी जी सर, उस्ताद जी ठीक है। शुक्रिया। चलो जी ठीक है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम।